بزرگو، اسلامی بھائیو، اسلامی بہنوں اور پیارے بچوں، آج میں آپ کے پاس لایا ہوں جانور کے کاٹے کا عمل۔ پہلے جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیں، بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ اس صدقہ جاریہ میں ان کا حصہ شامل ہو اور علم و حکمت کے فیوز و برکات بھی ان تک پہنچیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے شیخ طریقت، شیخ شریعت، امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ اپنی مایناز تصنیف مدنی پنسورہ صفحہ نمبر 228، یہ آیت کریمہ ہر جانور کے کاٹے کے لیے ایک سیر ہے، 11 بار پڑھ کر کاٹنے کی جگہ پر دم کرے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ام ابرموا امرا فإنا مبرمون، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جزاک اللہ خیرہ۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے۔